اے میرے پیارے وطنے اے میرے پیارے وطنے اے میرے پیارے وطنے تو محبت کی زمین تو محبت کی زمین ہے تو شہیدوں کا چمن ہے اے میرے پیارے وطنے اے میرے پیارے وطنے اب اس کے بعد موقع کی مناسبت سے تقریر پیش کرنے کے لیے عزیزم خوشبشین سلمہ متعلم درجہ پنجم جامعہ اعلیٰ جن کا عنوان ہے آزادی ہند کی تاریخ وہ آئے تقریر پیش کر جب کرشنا دیو کی ضرورت پڑی سب سے پہلے ہماری جی کی دنکٹی جب کرشنا دیو کی ضرورت پڑی سب سے پہلے ہماری جی کی دنکٹی پھر بھی کہتے ہیں ہم سے جہلی وطن میں وطن ہے ہمارا تمہارا نہیں صدر محترم پروفیسر صاحب نے کرام عزیز صاحب نے آج میں الجامعات الشرعیہ دارالعلوم جلالہ گڑھ کے وسیع الدین صاحب میں ہندوستان کی جنگ آزادی کی تاریخ پر مختصر سی روشنی ڈالنے کی جسارت کر رہا ہوں کیونکہ آج اس کی تاریخ کو بسم کیا جا رہا ہے ماشاءاللہ خوش ہوتی ہے